بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تیسویں پارے کے تقریباً وسط میں ہے یہ سورہ بلد. فرمایا لا اقسم بهذا البلد، نہیں میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی. مکی صورت ہے، اور اس شہر سے مراد سب کے نزدیک مکہ مکرمہ ہے. وانت حل بهذا الولد بلد، اور اے نبی آپ یہاں مقیم ہیں اس شہر میں، اس بلد امین میں. ووالد وما ولد، اور قسم ہے باپ کی اور اس کی اولاد کی. لقد خلقنا الانسان فی کبد، یقیناً ہم نے پیدا کیا ہے انسان کو بڑی ہی مشقت میں، محنت. ان قسموں کے حوالے سے بھی جان لیجئے کہ جو اصل مضمون ہے، یہ شہر مکے کا شہر بواد غیر ذی زرع، سنگلاخ چٹانیں، پتھر کی چٹانیں، وہاں پر زندگی بہت کٹھن تھی. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو کچھ بیت رہی ہے مکی دور میں، وہ تو آزمائشیں ہیں، سختیاں ہیں، مشکلات ہیں، رکاوٹیں ہیں، تو وہ بھی ایک بہت سختی کی کیفیت ہے جس کی طرف اشارہ ہے. اور والد اور اولاد، یہ رشتہ بھی جو ہے اس کے حوالے سے بھی آپ کو معلوم ہے کہ اولاد کی خاطر والدین کیا کچھ جھیلتے ہیں، کیا کچھ قربانیاں ہیں جو انہیں دینی پڑتی ہیں. ان سب کے حوالے سے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے پیدا کیا انسان کو مشقت میں، محنت. یعنی محنت و مشقت جو ہے وہ انسان کا مقدر ہے. اس دنیا میں کسی نہ کسی نوع کی محنت، مشقت، پرابلمز، پریشانیاں یہ لاحق رہتی ہیں انسان کو. جیسے غالب نے کہا کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ تو ایک تصور یہ ہے کہ موت پر جا کر جو ہے وہ غم سے نجات ہوگی، اس سے پہلے نہیں. لیکن ایک تصور یہ ہے کہ موت پر بھی نہیں ہے. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اور وہ تو واقعی حقیقت ہے کہ اصل معاملہ جو ہے ہماری ٹریجڈی کا جو کلائمیکس ہے، نقطہ آغاز ہے، وہ تو میدان حشر ہے. سب سے سخت مرحلہ تو وہ آنا. ایحسب ان لن یقدر علیہ احد، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس پر کسی کا بس نہیں چلتا انسان پر؟ یعنی ایک طرف وہ دیکھ رہا ہے کہ محنت ہے، مشقت ہے، مسائل ہیں، اس سے جان چھوٹتی نہیں، اور دوسری طرف اس کی سوچ کی آزادی کا یہ عالم ہے کہ کسی برتر ہستی کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں، کہ کوئی پکڑنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھ نہیں ہوگی. یہ اس کی تضاد ہے اس کی سوچ میں اور اس کے عمل میں. یقول اہلکت مالا لبدا، کہتا ہے کہ میں نے ڈھیروں مال خرچ کر دیا دنیا داری کے لیے، دکھاوے کے لیے، فضول خرچی میں میرا مال ہے، جیسے چاہوں اڑاؤں. ایحسب ان لم یرہ احد، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا یہ خیال ہے کہ کوئی اسے دیکھنے والا نہیں، کوئی آنکھ نہیں ہے جو اس کو دیکھ رہی ہے. الم نجعل لہ عینین، کیا ہم نے اسے دو آنکھیں عطا نہیں کی؟ ولسانا وشفتین، اور زبان اور دو ہونٹ. وہدیناہ النجدین،
اور ہم نے اس کو راہیں دکھا دی ہیں، دونوں راہیں، دو گھاٹیاں یا دو راہیں، فلاقتحم العقبہ، ہمارے انعامات تو اس قدر ہیں، بے حساب ہیں، لیکن یہ ایک گھاٹی کو پار نہیں کر سکا، ایک امتحان جس میں اللہ نے ڈالا تھا اس سے گزر نہیں سکا کامیابی سے۔ وما ادراک ما العقبہ، اور تم کیا سمجھے کہ وہ گھاٹی کیا ہے جس کو پھلانگنا ہے، جس سے گزرنا ہے؟ فک رقبۃ، گردنوں کا چھڑا دینا، او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا قحط کے دنوں میں بھوکوں کو کھانا کھلانا، یتیما ذا مقربۃ، کسی ایسے یتیم کو کہ جو رشتہ دار بھی ہو قرابت دار بھی ہو، او مسکینا ذا مطربہ، یا وہ محتاج کے جو خاک میں رل رہا ہے، ان کی مدد کرنا، ان کو کھانا کھلانا، ان کا سہارا بننا، ان کے لیے پیسے خرچ کرنا، یہ ایک گھاٹی ہے جس کو انسان کراس نہیں کر سکتا، یہاں پر آ کر پھنس جاتا، مال کی محبت، دنیا کی محبت۔ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر، پھر وہ بنے ان لوگوں میں سے کہ جو ایمان لائے اور جو ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے، وتواصوا بالمرحمہ، اور جو ایک دوسرے کو ہمدردی اور رحمت کی تلقین کرتے ہیں آپس میں ایک دوسرے پر ہمدردی کے لیے۔ جو شخص اس گھاٹی کو عبور کر کے آئے، دنیا کی محبت کو دل سے نکال کر، وہ خدمت خلق کے لیے اپنا مال خرچ کر سکتا ہو، محتاجوں، مسکینوں، یتیموں کے لیے، اور پھر وہ ایمان کی دولت اس کو مل جائے، تو یہ وہ شخص ہے کہ جو پھر اس کی ترقی ہوگی اور وہ مقام صدیقیت تک جا پہنچے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معاملہ بھی یہ تھا، آغاز وحی سے قبل خدمت خلق ہی آپ کی زندگی جو ہے وہ اس کا گویا کہ سمبل، علامت، صبح و شام خدمت خلق کے کام۔ اس سے ملتا جلتا معاملہ حضرت ابو بکر صدیق کا بھی تھا رضی اللہ تعالیٰ۔ تو یہ گرا جس کی کھل گئی ہو اور پھر ایمان کی وادی میں آئے گا تو وہ بہت آگے جائے گا۔ اولئک اصحاب المیمنہ، یہ وہ لوگ ہیں جو داہنے والے ہیں، جو بڑے خوش نصیب ہیں۔ والذین کفروا بآیاتنا، اور جن لوگوں نے ہماری آیات کا انکار کیا، ہم اصحاب المشأمہ، وہ ہیں بائیں والے اور بدقسمتی سے ہمکنار ہونے والے۔ علیہم نار مؤصدہ، ان پر آگ جو ہے وہ موندی ہوئی ہوگی، یعنی بند کر دی جائے گی، اوون کی شکل میں جو ہے وہ اس کے اندر بند۔ سورۃ الشمس، اس کے بعد سورۃ اللیل ہے، اور پھر سورۃ الضحا۔ ان سورتوں میں ابتدا میں جو قسمیں کھائی گئی ہیں وہ متضاد چیزوں کی ہیں، اور خاص طور پر روشنی اور اندھیرا، اس فرق کے حوالے سے کچھ حقائق کو نمایاں کیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها، قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی، والقمر اذا تلاها، اور چاند کی قسم ہے جب وہ سورج کے پیچھے چلے، پیچھے پیچھے آئے، والنہار اذا جلاها، اور دن کی قسم کہ جب اس کو روشن کر لے، چمکا دے اسے، واللیل اذا یغشاها، اور قسم رات کی جب وہ ڈھانپ لے، چھا جائے، والسماء وما بناها، اور آسمان کی اور جیسا کچھ اس کو بنایا، جیسا اٹھایا ہے اللہ نے، والارض وما طحاها، اور زمین کی قسم اور جیسے اللہ نے اسے بچھا دیا ہے ہموار، ونفس وما سواها، اور نفس انسانی کی اور جیسا کچھ اس کو بنایا سنوارا، اس کے اندر کیا کچھ اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں رکھی ہیں، کیا کیا استعدادات ہیں، فیکلٹیز ہیں، فالہمہا فجورہا وتقواہا، اور پھر اس کو سمجھ دی ہے دو چیزوں کی، فجور کی اور تقوا کی، گناہ اور ڈھٹائی، گناہ کے کام وہ بھی، اور وہ کہ جو نیکی کے خیر کے کام ہیں، تقوا کے کام ہیں، ان دونوں کی بھی سمجھ اللہ تعالیٰ نے اس نفس پہ عطا کر دی ہے، اس کی ودیت کر دی ہے۔ یہ انسان جو ہے فطری طور پر خیر اور شر کا ایک علم رکھتا ہے، اجمالی طور پر اسے معلوم ہے کہ سچ بولنا نیکی ہے، کسی کو دھوکہ دینا جو ہے یہ غلط ہے کام، یہ گناہ کا کام ہے، مناسب نہیں، کسی کا حق مارنا غلط ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کرنا، کسی کو تنگ کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمیشہ سے نوع انسانی اس کی فطرت جانتی ہے کہ یہ کام غلط ہے، اور اس پر دل جو ہے اندر سے ضمیر ملامت کرتا ہے، پنچ کرتا ہے۔ تو گویا اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر نفس لوامہ یہ جو رکھا ہے، ملامت کرنے والا نفس، تو اس کے اندر یہ خیر و شر کی ایک صلاحیت بھی پوشیدہ ہے۔
قد افلح من زکاہا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کو سنوار لیا، اس کا تزکیہ کر لیا۔ تزکیہ کیا ہے؟ نفس جن چیزوں کو جانتا ہے کہ یہ خیر کے کام ہیں، تقویٰ کے کام ہیں، بہتر کام ہیں، اسی کو انسان اڈاپٹ کرے، اس راستے کو اختیار کرے تو وہ سنورتا چلا جائے گا، اس کی اصلاح ہوتی چلی جائے گی اور ترقی کرے گا۔ وقد خاب من دساها، اور ناکام و نامراد ہوا جس نے اسے مٹی میں رلا دیا۔ یہ جو چیزیں جو نفس کی جانتا ہے کہ ڈٹائی کی ہیں، جھوٹ ہے، گناہ کے کام ہیں، یہ انسان کو پستی میں زمین کی طرف دھکیلنے والے ہیں۔ جس کا رخ اس طرف ہو گیا اس نے گویا اپنا بیڑا غرق کر دیا، اس نے اپنے نفس کو مٹی میں رلا دیا۔ کذب ثمود بتغواها، جھٹلایا تھا قوم ثمود نے بھی اپنی سرکشی کے باعث، اذ انبعث اشقاها، جب اٹھ کھڑا ہوا ان میں ایک شخص جو بہت ہی بدبخت تھا، شقی تھا۔ فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها، تو کہہ دیا تھا ان سے ان کے رسول نے، اللہ کے رسول نے، کہ خبردار رہو اللہ کی اس اونٹنی سے اور اس کے پینے کی باری سے، یعنی یہ اونٹنی جو تمہیں عطا ہوئی ہے تمہارے مطالبے پر ایک معجزے کے طور پر، اب اس کا خیال رکھنا ہوگا، اس کی پانی کے باری کا ایک دن معین ہے، ان چیزوں کا اب تمہیں لحاظ کرنا ہوگا۔ فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا، انہوں نے اپنے رسول کی بات کو جھٹلا دیا، انکار کیا، اور اونٹنی کے کونچے کاٹ ڈالی، پاؤں کاٹ دیے۔ اور یہ وہ بڑا شقی جو تھا قذار بن سالف، یہ اس نے یہ کام کیا تھا، اس قوم کا سب سے بڑا بدبخت۔ فدمدم علیہم ربہم بذنبہم فسواہا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کی برداشت میں ان پر عذاب الٹ مارا، تباہ و برباد کر دیا۔ ولا یخاف عقباہا، اور اسے اس بات کا کوئی اندیشہ نہیں ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ اس کا فیصلہ تھا کہ یہ قوم ظالم ہے، اللہ کے احکام کو توڑنے والی ہے، اللہ نے اسے تباہ و برباد کر دیا۔ سورۃ اللیل، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلی، قسم ہے رات کی جب چھا جائے اور دن کی کہ جب روشن ہو جائے۔ وما خلق الذکر والانثی، اور جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں نر اور مادہ، یہ تضادات آ رہے ہیں، رات اور دن، نر اور مادہ۔ ان سعیکم لشتا، تمہاری محنت بھی مختلف انداز کی ہے، اس کے اندر بھی بڑا فرق و تفاوت ہے، کوئی نیک کام کرنے والا ہے اور کوئی برائیوں کی طرف جانے والا ہے، کوئی جنت کمانے والا ہے، کوئی اپنے آپ کو دوزخ کا مستحق بناتا ہے، اس میں بھی بڑا تفاوت ہے۔ فاما من اعطا واتقا، تو جس کسی نے خرچ کیا، انفاق کیا، اللہ کی راہ میں مال اپنا دیا اور تقویٰ کی روش اختیار کی، وصدق بالحسنى، اور ہر اچھی بات کی تصدیق کی، فسنیسرہ للیسرى، تو ہم اسے سہج سہج آہستہ آہستہ پہنچا دیں گے بڑی آسانی تک۔ یہ وہ راستہ ہے، یہ تقویٰ والا راستہ، یہ خیر والا راستہ، کامیابی والا راستہ۔ اور اس کے جو شرائط ہیں، نمبر ایک یہ کہ مال خرچ کرنا خدمت خلق کے کاموں میں، لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے۔ نمبر دو، اللہ کا خوف، تقویٰ، گناہوں سے بچنا، حرام سے بچنا، اللہ کی نافرمانی۔ نمبر تین، جو خیر کی بات، حق کی بات سامنے آئے اس کو قبول کرنا۔ یہ اوصاف جس میں ہیں، یہ ایمان جو ہے، یہ صاحب ایمان شخص ترقی کرتا ہوا یہ مقام صدیقیت تک پہنچے۔ اس سورہ مبارکہ کے آخر میں جو آیات ہیں ان کے بارے میں مفسرین کا تقریباً اجماع ہے کہ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ہیں، اور یہ مقام صدیقیت کو بیان کر رہی ہے اس وقت۔ وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى، اور وہ کہ جس نے بخل سے کام لیا اور بے پرواہی کی روش اختیار کی، یہ بالکل اس کے برعکس وہ تین اوصاف، ایک وہ ہے جو مال خرچ کر رہا ہے اللہ کی راہ میں، ایک وہ ہے جو بخیل بن کے بیٹھا ہوا ہے خزانے کا سام، جو کچھ مل گیا بس اس کو سنبھالے بیٹھا ہے، جیب ڈھیلی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ایک وہ تھا جو متقی تھا، پھونک پھونک کر قدم رکھنے والا، کہیں کوئی اللہ کا حکم ٹوٹ نہ جائے، یہ مستغنی ہے، بے پرواہ، اسے کوئی پرواہ نہیں کیا اللہ کا حکم، کیا رسول کا فرمان۔ وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، وہ اچھی بات کی تصدیق کرنے والا تھا، یہ تیسری بس اس کا یہ ہے کہ یہ اچھی بات کی تکذیب کر رہا ہے، مفادات ہیں، عصبیتیں ہیں، تعصبات ہیں، وہ آڑے آتے ہیں اور حق بات کی تصدیق نہیں کرتا۔
فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، ہم اس کو درجہ بدرجہ پہنچا دیں گے ایک بڑی مشکل میں، اور اس بڑی مشکل کا آخری عنوان جو ہے وہ جہنم. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى، اور کچھ کام نہ آئے گا اس کے اس کا مال جب وہ گرے گا اس گڑھے میں، جہنم کے گڑھے میں. اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى، ہمارا کام ہے سمجھا دینا، ہمارے ذمے ہے راہ ہدایت کھول دینا. وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى، اور آخرت اور دنیا وہ سب ہمارے ہی اختیار میں. فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى، تو میں نے تمہیں خبردار کر دیا ہے ایک ایسی آگ سے کہ جو بھڑکتی ہوئی آگ. لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى، نہیں گرے گا اس میں مگر وہی کہ جو انتہائی بدبخت ہے، بد نصیب. ظاہر ہے کہ جو اس آگ میں گر گیا، جہنم کا ایندھن بنا، اس سے زیادہ بد نصیب اور کون ہو سکتا. الذي كذب وتولى، یہ وہ شخص ہے جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا، اللہ کے کلام کی طرف، ہدایت کی طرف رخ نہیں ہے اس کا. وسيجنبها الاتقى، اور اس جہنم سے محفوظ رکھا جائے گا اس شخص کو کہ جو بہت ہی متقی ہے، انتہائی ڈرنے والا ہے، پرہیزگار ہے. الذي يؤتي ماله يتزكى، اب یہ جو آگے الفاظ آ رہے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں، انتہائی متقی اور پارسا انسان. الذي يؤتي ماله يتزكى، جو اپنا مال دیتا ہے پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے، اپنے تزکیے کے لیے، خدمت خلق کے کاموں میں انہوں نے بھی جتنا خرچ کیا ہے دل کھول کر اور اللہ کے دین کی خدمت کے لیے، سارا مال لٹا دیا. اور غلاموں کے طبقے میں حضرت بلال سمیت 6 غلام وہ ہیں جنہیں حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے پیسوں سے خرید کر آزاد کیا، اس لیے کہ غلامی کی حیثیت میں وہ جس طریقے سے ستائے جا رہے تھے، ان کے جو آقا ہیں ان کے لیے تو پورا موقع ہوتا ہے، یہ غلام ہے اس کو تو مارو جیسے چاہے، ذبح کر دو. انہوں نے خریدا، منہ مانگی قیمت جو انہوں نے طلب کی وہ ادا کی اور ان کو خرید کر آزاد کیا. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى، اور اس پر کسی شخص کا احسان نہیں تھا کہ جس کا بدلہ اتارنا مقصود ہو. بلال نے کوئی احسان نہیں کیا تھا ان پر، ابو فقیر کا کوئی احسان نہیں تھا. اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْعَلَى، سوائے اپنے رب، وہ رب اعلیٰ، اس کی خوشنودی، اس کی رضا حاصل کرنا ہی ایک مقصد تھا واحد، کہ رب راضی ہو جائے. وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور ان قریب وہ راضی ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ بھی اسے راضی کر دیں گے. اس کے بعد ہے سورۃ الضحیٰ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الضحیٰ اور پھر انشراح، یہ دونوں صورتیں، ان میں اصل خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. آپ کی حیات طیبہ کے حوالے سے اس میں بعض اہم اشارات ہیں، اور یہ دونوں صورتیں آپ کو بڑی محبوب تھیں. انسانی نفسیات میں یہ کیفیت ہوتی ہے، کبھی کام کرنے کی آمادگی ہوتی ہے، کبھی کسی وجہ سے ایک رکاوٹ سی طبیعت میں آ جاتی ہے، جس کا وہ آخری میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیشن وہ ہے جسے ہم ڈپریشن کہتے ہیں، کہ پھر آدمی کچھ بھی نہیں کر پاتا. لیکن ڈپریشن تو ایک بیماری کا نام ہے. شارٹ آف دیٹ، کسی وقت طبیعت میں انشراح ہوتا ہے، کام کرنے کے لیے آمادگی ہے، کسی وقت رکاوٹ سی ہوتی ہے. یہ نفسیات انسانی کا حصہ ہے، ہر وقت پوری طرح آمادگی نہیں ہوتی ہر کام کے لیے. لیکن یہ دونوں ہی کیفیات جو ہیں، ان کا اپنا اپنا ایک رول ہے. جس وقت آدمی کے اندر انشراح ہو تو بڑا ایکٹیو ہوتا ہے، کام کرتا ہے دلی آمادگی کے ساتھ. لیکن دوسری قسم کی کیفیت بھی اگر وقتی طور پر آ رہی ہے، تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ بالکل ہی اب میں رہ گیا اور یہ تو معاملہ بہت بگڑ گیا ہے. اس کا اپنا ایک رول ہے، جیسے رات دن کے ساتھ رات کا بھی ایک رول ہے، روشنی کے ساتھ اندھیرے کا بھی ایک رول ہے. اور غالباً غالب نے اسی کے حوالے سے وہ بات کہی تھی کہ رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں، اور تھوڑے عرصے کے لیے جو بیچ میں ایک پوز آ جاتا ہے یا طبیعت کے اندر تھوڑی سی رکاوٹ آتی ہے، اس کے بعد جب کھلتی ہے تو پھر وہ اور زیادہ کھلتی ہے، پھر اور ترقی کے لیے اس کا جو ہے معاملہ آگے کی طرف بڑھتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کچھ یہ کیفیات آئیں کہ کچھ عرصے کے لیے وہی بند ہو گئی، تو جو مخالفین تھے انہوں نے شور بچا دیا کہ تمہارا رب تم سے ناراض ہو گیا ہے. تو آپ کچھ عرصے دل گرفتہ رہے، اور وہ ایک اضطراب اور بے چینی کی کیفیت تھی،
اس کے حوالے سے فرمایا والضحا واللیل اذا سجا، قسم ہے چاشت کے وقت کی جب یعنی سورج کی روشنی خوب پھیل جائے، واللیل اذا سجا، اور قسم ہے رات کی جب پرسکون ہو جائے، پوری طرح تاریک ہو جائے، ما ودعک ربک وما قلا، آپ کے رب نے نہ تو آپ کو چھوڑا ہے اور نہ وہ آپ سے ناراض ہوا، وللآخرت خیر لک من الاولی، اور یقیناً ہر آنے والی ساعت آپ کے لیے گزری ہوئی ساعت سے بہتر ہے، کیفیت چاہے کچھ بھی ہو آپ کے ترقی درجات مسلسل جاری ہیں، یہ وقتی طور پر گرفتگی کی کیفیت جو ہے، کسی وقت وہی دیر سے آ رہی ہے، جبرائیل نہیں آ رہے ہیں، کسی اور بات سے تھوڑا سا انسان دل گرفتہ ہے، لوگوں کے مذاق اڑانے سے، گالیاں اور فقرے چست جو کیے جا رہے تھے اس پر، لیکن یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس کا حصہ ہیں اور آپ کے درجات میں بلندی ہو رہی ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور ان قریب آپ کو آپ کا رب وہ کچھ عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں، أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى، کیا آپ کو نہیں پایا تھا اس نے یتیم تو اس نے پناہ دے دی، ایسے مواقع پر جب انسان کی یہ کیفیت ہو، اللہ کے احسانات کو یاد کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے کس کس مرحلے سے مجھے گزار کر کہاں پہنچایا ہے، تو یہ بھی اس کا ایک علاج ہے کہ رب کے کتنے انعامات ہوئے اس سے پہلے، کیسے اللہ نے ہاتھ پکڑ کر گویا کہ مجھے یہاں تک پہنچایا ہے، تو الم یجد کا یتیم انفا ہوا، آپ سوچئے کہ آپ کو پایا نہیں تھا یتیم تو پناہ دے دی اس نے، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور آپ کو پایا تلاش حقیقت میں سرگرداں، غار حرا کی تنہائیوں میں جو غور ہو رہا تھا، فَهَدَى، ہدایت کے دروازے کھول دیے، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور پایا آپ کو تنگ دست، مالی اعتبار سے تنگ دستی تھی بچپن سے لے کر اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی تک، یہ بڑا تنگ دستی کا وقت تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارا ہے، فاغنا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو غنی کر دیا، اس کے لیے ذریعہ بنا دیا زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ، فاما الیتیم فلا تقہر، تو دیکھیے یتیم کے ساتھ سختی مت کیجیے گا، آپ نے بھی یتامت کا دور دیکھا ہے، اب یتیموں کے ساتھ سختی نہ ہو، اور یہ حکم ظاہر بات ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ممکن ہی نہیں تھا کہ آپ کسی یتیم سے سختی کرتے، یہ پوری امت کے لیے ہے، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور جو مانگنے والا ہو، ہدایت کا طالب ہو، تو اس کے جھڑکے نہیں، وہ مالی مدد چاہتا ہو یا کوئی سوال کر رہا ہو اپنی رہنمائی کے لیے، وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جو آپ کے رب کے احسانات آپ پر ہوئے ہیں ان کو بیان کیجیے، ان کا چرچا کیجیے، سب سے بڑا احسان یہ قرآن ہے، یہ نعمت ہدایت ہے، اس کو خوب عام کیجیے، اس کو پھیلائیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم نشرح لک صدرک، سورہ انشراح، کیا ہم نے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا آپ کے لیے، وہ جو ایک گھٹن کی کیفیت تھی وہ رفع نہیں ہو گئی، صوفیہ کے اصطلاح میں اسے قبض اور بست کہتے ہیں، قبض کی کیفیت یہ نفسیاتی قبض اور بست کی کیفیت انشراح کی کیفیت، یہ انسانی طبیعت کا حصہ ہے، اب آپ کو اللہ تعالیٰ نے وہ انشراح عطا کر دیا، وہ تھوڑی سی طبیعت میں جو ایک رکاوٹ تھی وہ دور ہو گئی، وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، اور ہم نے آپ پر سے آپ کا بوجھ ہٹا دیا، الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، وہ بوجھ کے جس نے آپ کی کمر توڑی ہوئی تھی، کمر توڑ دینے والا بوجھ، اس بوجھ سے عام طور پر یہ مراد لیا گیا، یہ رسالت کی ذمہ داری کا بوجھ، شروع شروع میں جب وحی نازل ہوتی تھی تو آپ کی طبیعت پر بڑی وہ اس بھاری گزرتا تھا، کئی دن تک اس کا ایک بوجھ آپ محسوس کرتے تھے، اور رسالت کی ذمہ داری کے حوالے سے بھی آپ کو پریشانی تھی کہ اتنا بڑا کام جو ہے وہ کیسے اس کو سر انجام دوں گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کی طبیعت سینہ کھول دیا اس کے لیے، اور آپ کے لیے ایسی آمادگی پیدا کی کہ اب وہ بوجھ آپ کو بوجھ تو ہے لیکن محسوس نہیں ہوتا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا، آپ کا آوازہ بلند کیا آپ کے لیے، اور وہ تو کس حد تک کیا ہے، یہ تو آج ہم 1400 سال کے بعد جہاں بیٹھے ہوئے ہمیں اندازہ ہے کہ ساری دنیا جو ہے آپ کی عظمت کی معترف ہے، کوئی ڈھیٹ بن کے انکار کرے تو کرے، ادروائز یہ ہے کہ وہ ماننے پر مجبور ہیں، اور زبان سے بھی مان جاتے ہیں بہت سے ان میں سے، اور پھر آپ کے جو نام لیوا ہیں
ابھی وہ سیرت کی کتاب کا بھی ذکر ہو رہا تھا، ہے تو وہ شخص غیر مسلم لیکن جو اس نے جس انداز سے سیرت لکھی ہے لگتا ہے کہ وہ پورے طور پر معترف ہے، آپ کی عظمت کا ایک ایک سطر سے جو ہے اس کا اظہار ہوتا ہے۔ تو غیر مسلم بھی جو ہیں وہ بھی آپ کی عظمت کے قائل ہیں، اور مسلمان تو خیر جو محبت اور عقیدت رکھتے ہیں اور جتنے پھیلے ہوئے ہیں۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، تو ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یقیناً ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں، اور کچھ مشکل وقت آئے، کچھ گھٹن کا وقت آئے، اس کے بعد پھر ترقی کے اور امکانات کھلتے ہیں، پھر کوئی ایسا دور آئے گا تو اس کے بعد اور آگے بڑھے گا معاملہ، یہ معاملہ جو ہے یہ آگے سے آگے کا ہے، ارتقاء کا ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب، اے نبی جب آپ فارغ ہوں یعنی رسالت کی ذمہ داریاں دن بھر جو ادا کرتے ہیں، فَانصَب تو پھر کمر بستہ ہو جائیے، محنت کیجئے، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب اور اپنے رب سے لو لگائیے، رات کے وقت جو ہے اپنے رب کے حضور کھڑے ہونا ہے آپ، وہ دن کے وقت رسالت کی ذمہ داری تھی اس کا بوجھ ہے، اور رات کو اب یہ اللہ کے ساتھ یہ وقت گزرے گا، اس یہ جو وقت گزرے گا اس میں وہ بیٹری چارج ہونے والا معاملہ جو ہماری اصطلاح ہے، اصل قوت اس سے حاصل ہوگی کہ پھر دن میں آپ وہ ذمہ داری ادا کریں گے، اور اگرچہ یہ بھی مشقت ہے رات کو کھڑا ہونا، لیکن اسی میں آپ کے لیے جو راحت اور سکون ہے اور تثبیت قلبی ہے، یہ ہے کہ جو آپ کے لیے رب کی طرف سے سب سے بڑی نعمت۔ سورۃ التین، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والتین والزیتون وطور سینین، قسم ہے انجیر کی اور قسم ہے زیتون کی اور طور سینین کی، وہذا البلد الامین اور اس بلد امین کی، امن والے شہر کی، یہ چار قسمیں ہیں سورت مبارکہ سے پہلے، تین کہتے ہیں انجیر کو اور زیتون، وہی زیتون اولیو آئل جو اس کا استعمال کرتے ہیں ہم تیل، اور طور سینین، یہ تین الفاظ جو آئے ہیں بلکہ چاروں، ان کا تعلق مقامات سے۔ انجیر کے درخت اس علاقے میں تھے جہاں حضرت نوح علیہ السلام 950 برس دعوت دیتے رہے، اور زیتون کا علاقہ آپ کو معلوم ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ جو میڈیٹرینین کا علاقہ ہے، فلسطین شام کا علاقہ، یہاں پر زیتون کے درخت بہت کثرت سے ہوتے ہیں۔ اور طور سینین، اس سے تو فوراً ذہن منتقل ہوتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف، جنہیں وہاں تورات عطا ہوئی تھی کوہ طور پر۔ تو یہ تین مقامات، یہ ہوگا چوتھا مقام ھذا البلد الامین، یہ شہر امن والا یعنی مکہ۔ ان چار مقامات کے حوالے سے چار شخصیات کو گواہ بنایا گیا، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چار اس بات پر گواہ ہیں کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے پیدا کیا انسان کو بہترین ساخت پر، انسان کے اندر جو پوٹینشیل ہے کہ فرشتے سے اوپر جا سکتا ہے، اس کے یہ چار ثبوت تمہارے سامنے موجود ہیں۔ ثم رددناہ اسفل سافلین، اور پھر ہم نے اس کو پھینک دیا نچلوں میں سب سے نیچے، یہ دوسری طرف اس کے اندر رجحان یہ بھی ہے پستی کی طرف جانے کا، حیوانیت کی طرف، گناہوں کی دلدل میں غرق ہونے کا، وہ بھی اسی نفس کے اندر اس کی رغبت موجود ہے، اور اس اعتبار سے یہ پست میں سب سے نیچے، حیوانات سے بھی نیچے چلا جاتا ہے اگر اس وہ رخ اختیار کر لے۔ تو ایک ہی شخص ہے لیکن اس کے اندر امکان یہ بھی ہے کہ فرشتے سے بہتر بن جائے یا بھیڑیے سے بھی بدتر ہو جائے۔ تو جس نے اپنے نفس کا تقویٰ وہ تزکیہ کیا اور اس رستے پر چلا تو وہ فرشتوں سے اوپر جا سکے، اور جو دوسرا رخ اختیار کرے گا اس کے لیے پستی ہی پستی۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، سوائے ان کے کہ جو ایمان لائیں اور اچھے عمل کریں، یہ ایمان اور عمل صالح اس کے ذریعے وہ بلند مقام حاصل ہوگا، یہ چڑھائی ہے اس اونچے مقام تک پہنچنے کی۔ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، تو ایسے لوگوں کے لیے وہ اجر ہے، وہ ثواب ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا۔ فما یکذبک بعد بالدین، تو اے نبی اس کے بعد کون جزا و سزا کے معاملے میں آپ کو جھٹلا سکتا ہے؟ جب یہ دو انتہائیں ہیں تو کیا اللہ تعالیٰ دونوں کو برابر کر دیں گے؟ یہی انسان ہے، ایک فرشتے سے اوپر اس کا مقام ہے اور ایک بھیڑیے سے نیچے پہنچا ہوا ہے اپنی درندگی میں اور حیوانیت میں اور شیطنت میں۔
اگر ایک برابر ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے جو کہہ رہا ہے کہ جزا و سزا نہیں ہے اس نے تو ان کو برابر کر دیا. فما یکذبک بعد بالدین, اب اس کے بعد کون جزا و سزا کے معاملے میں آپ کو جھٹلا سکتا ہے؟ الیس اللہ بحکم الحاکمین, کیا اللہ ہی تمام حاکموں میں سب سے بڑھ کر حاکم نہیں ہے؟ ایک وہ ہیں جو اللہ کے وفادار بندے ہیں اور ایک وہ ہیں کہ جو اس کے سرکش ہیں, باغی ہیں, کیا وہ احکم الحاکمین ان کو برابر کر دے گا؟ حاصل یہ ہے کہ جزا و سزا کا دن قطعی ہے, یقینی ہے, اسی کے ذریعے اس پوری تخلیق کی مقصدیت واضح ہوگی. سورہ علق, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق, اس نے بنایا ہے انسان کو علق سے, یعنی رحم مادر میں ایک مرحلہ وہ بھی تھا جب وہ جونک کی طرح چمٹا ہوا تھا رحم کی دیوار کے ساتھ, وہاں سے اٹھایا ہے اسے اور انسان بنایا. اقرا وربک الاکرم, پڑھو اور تمہارا رب بہت ہی کریم ہے, بہت ہی باعزت ہے, بہت ہی رحمت ور شفقت والا ہے. الذی علم بالقلم, جس نے تعلیم دی ہے قلم کے ذریعے, علم کے فروغ کے لیے اس نے قلم کو ذریعہ بنایا. علم الانسان ما لم یعلم, اور انسان کو وہ کچھ سکھایا جو وہ پہلے نہیں جانتا تھا. یہ پانچ آیات سورہ علق کی, ان کے بارے میں تقریباً سب کا اجماع ہے اہل علم کا کہ سب سے پہلی وحی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہے, جو جبرائیل لے کر نازل ہوئے غار حرا میں, وہ یہ سورہ علق کی ابتدائی پانچ آیات ہے. تو پڑھنا جو ہے وہ رب کے نام کے ساتھ ہے. جو بھی علم ہے اگر وہ بے خدا ہے اس میں سے رب کو نکال دو تو وہ علم جو ہے تمہارے لیے سم قاتل بن جائے گا, زہر بن جائے گا. اور اس میں اس رب کو شامل کرو جس کی یہ ساری تخلیقات ہیں اور جو سب کا مالک ہے, تو وہی علم رحمت ہے اور نوع انسانی کے لیے خیر کا موجب. کلا ان الانسان لیطغى, ہرگز نہیں انسان جو ہے وہ سرکشی اختیار کرتا ہے, اپنی حدود سے تجاوز کرتا ہے. ارآہ استغنا, جب وہ دیکھتا ہے اپنے آپ کو مستغنی, بے پرواہ, یہ کوئی میرا پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی پکڑنے والا نہیں ہے. ان الى ربک الرجعا, یقیناً تیرے رب ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. پکڑ تو ہوگی, اگر احساس ہوگا کہ ایک دن اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے تب انسان اپنے حدود میں رہے گا, ورنہ دنیا میں محسوس کرتا ہے کہ کوئی روک ٹوک نہیں ہے, کوئی پکڑ نہیں ہے, تو حدود سے تجاوز کرے گا, ظلم کرے گا, زیادتی کرے گا, غلط بیانیاں کرے گا. تو آخرت کا احساس ہے جو انسان کو صحیح لائن پر قائم رکھتا ہے اور وہ اپنی حدود کے اندر رہے. ارائیت الذی ینہی عبدا اذا صلی, یا تم نے غور کیا اس شخص کی حالت پر کہ جو روکتا ہے, منع کرتا ہے ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھ رہا ہو. یہ روکنے والا شخص ابو جہل ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ روک رہا ہے, آپ کے راستے میں روڑے اٹکا رہا ہے. ارائیت ان کان علی الہدا, کیا تم نے غور کیا کہ اگر یہی شخص ہوتا ہدایت پر, نیک راستے پر, او امر بالتقوی, یا یہ دوسروں کو نیکی اور تقوی کی تلقین کرتا, تو اس کا مقام کتنا اونچا ہوتا. یہاں پر اب محذوف ہے, یہ ابو جہل وہ شخص ہے جس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی. ابو جہل کو, اس کا نام عامر بن ہشام ہے اصل میں, ابو جہل تو اس کا لقب کہہ لیجئے جو رکھا گیا اس کا نام, کہ عامر بن ہشام اور عمر بن خطاب میں سے پروردگار کسی ایک کو ضرور ایمان کی توفیق دے, اس لیے کہ ان میں بڑا پوٹینشل تھا, بڑی باصلاحیت لوگ تھے. تو یہی شخص جو اس وقت اللہ کا اور اللہ کے رسول کا مخالف ہے, اللہ کے دین کا, اگر ہوتا صحیح راستے پر اور یہ لوگوں کو خیر کی اور نیکی کی تلقین کرتا تو کہاں پہنچتا. ارائیت ان کذب وتولا, کیا تم نے دیکھا اگر اس نے جھٹلایا ہے اور منہ موڑا ہے. الم یعلم بان اللہ یرا, یا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے. کلا لئن لم ینتہی, ہرگز نہیں اگر یہ باز نہ آیا. لنسفعن بالناصیہ, ہم گھسیٹیں گے اسے پیشانی کے بالوں سے. ناصیت کاذبۃ خاطیہ, وہ پیشانی کی جو جھوٹی ہے, خطا کار ہے, گناہ گار. یہ بڑا لیڈر ہے, اس کو اپنی عزت کا بڑا خیال ہے, اس کی اسی پیشانی کے بالوں سے ہم پکڑ کے اسے گھسیٹیں گے.
فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ، تو چاہیے کہ بلا لے وہ اپنے مجلس والوں کو، وہ اس کے جو چوپال بہت بڑی ہوتی تھی، حلقہ احباب بڑا وسیع تھا، اس کو بڑا ناز تھا، اسے بلا لیا. سَنَدْعُ الزَّبَانِيَهُ، ہم بھی بلا لیں گے دوزخ کے فرشتوں کو. كَلَّا، ہرگز نہیں. لَا تُطِعْهُ وَاسْجُدْ وَاقْتَرِبْ، اے نبی ایسے شخص کی بات نہ مانیے، اس کے کہنے میں نہ آئیے، اور آپ تو سجدہ کریں اور نزدیک ہو جائیے اللہ سے. آیت سجدہ، سورۃ القدر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے نازل کیا اس قرآن کو لیلۃ القدر میں، شب قدر میں. وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا سمجھے کہ یہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر بہتر ہے، افضل ہے ہزار مہینوں سے. قرآن مجید کا نزول اس شب مبارک میں ہوا، یا تو یہ کہ لوح محفوظ سے سمائے دنیا تک اس کا نزول ہوا، ایک رائے یہ ہے اس رات میں، اور ایک رائے یہ ہے کہ اس رات میں نزول شروع ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو سورہ علق کے اندر ابتدائی پانچ آیات تھی، یہ قرآن کا نزول جب شروع ہوا ہے، اس کا جو آغاز ہوا وہ ہے لیلۃ القدر، بہت ہی زیادہ ویلیو والی رات. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی عظیم ترین نعمت ہے جو انسان کو عطا کی گئی ہے اس زمین کے اوپر، آسمان کے نیچے. چنانچہ جس شب میں عطا ہوئی، اس شب کو بھی اللہ نے اپنی ایک نعمت کی ایک نشانی بنا دیا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ ہزار مہینوں سے افضل قرار پائی. یعنی ہزار مہینے کی عبادت اور محنت ایک طرف، اور اس ایک رات کی عبادت اور محنت جو ہے وہ اس سے بھاری ہے. یہ اصل فضیلت قرآن کی ہے، اسی کی وجہ سے اس رات میں یہ تاثیر. تنزل الملائکۃ والروح فیہا، نازل ہوتے ہیں فرشتے اور روح القدس اس رات میں، بإذن ربہم، اپنے رب کے حکم سے، من کل امر، ہر قسم کے احکامات لے کر. چنانچہ اس رات میں جو قضاء و قدر کے فیصلے ہیں، سال بھر کے اللہ تعالیٰ اہم فیصلے، ان کو صادر فرما کر اور کارکنان قضاء و قدر کے حوالے کر دیتا ہے کہ اس ٹائم ٹیبل کے مطابق اس سال کے اندر اس کو امپلیمنٹ کرنا، نافذ کرنا. تو یہ رات اس اعتبار سے بھی اس کا ایک مقام ہے. سلام، سلامتی ہی سلامتی ہے، ہی حتی مطلع الفجر، اور یہ کیفیت برقرار رہتی ہے طلوع فجر تک، صبح صادق تک. اس کے بعد ہے سورہ بینہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین. اس سورہ بینہ کے بارے میں آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ یہ مدنی سورت ہے، ابھی تک تیسویں پارے کی سب صورتیں جو ہم نے پڑھی ہیں وہ مکی صورتیں، یہ ایک صورت ہے جو مدنی ہے، اور اس کے بعد سورۃ النصر آئے گی، اس کے بارے میں بھی رائے یہ ہے کہ وہ مدنی. فرمایا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین، نہیں تھے وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے، بعض آنے والے، حتی تأتیہم البینہ، یہاں تک کہ پہنچ جاتی ان کے پاس ایک کھلی نشانی، ایک واضح نشانی. یعنی اہل کتاب اور مشرک جس قسم کی گمراہیوں میں مبتلا تھے، اصل دین توحید سے بہت دور جا چکے، عقیدے اور عمل کی جو ہے وہ انتہائی زوال کا شکار ہو چکے تھے، یہ لوگ باز آنے والے نہیں تھے جب تک کہ البینہ اللہ کی طرف سے نازل نہ ہو جائے اور حق کا حق ہونا واضح. یہ البینہ کیسے واضح ہوئی؟ یہ اللہ کی نشانی جو کھل کر سامنے آئی، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ، ایک رسول ہیں اللہ کی جانب سے جو پڑھتے ہیں بڑے ہی پاک اوراق، پاک صحیفے، فیہا کتب قیمہ، جس میں احکام ہیں جو بڑے واضح ہیں اور صاف ہیں. حق و باطل کو فرق کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آخری نبی اور رسول کو بھیجا اور ان کے ساتھ کتاب نازل فرما دی. یہ البینہ ہے، اللہ کی طرف سے سب سے روشن دلیل نوع انسانی کے لیے. اب اس کے بعد کوئی شبہ نہیں رہ گیا اور کوئی ابہام نہیں رہا کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. اس سے پہلے سارا معاملہ گڑبڑ کیا ہوا تھا اہل کتاب نے بھی اور مشرکین نے. وما تفرق الذین اوت الکتاب، اور تفرقے میں مت نہیں پڑے وہ لوگ جنہوں نے کتاب عطا ہوئی ہے، الا من بعد ما جاءتهم البینہ،
یہاں تک کہ آ گئی ان کے پاس وہ چیز کے جو کھلی نشانی ہے اللہ کی طرف سے، یعنی اب جو تفرقہ کر رہے ہیں تو اس لیے نہیں کر رہے کہ انہیں بات کی سمجھ نہیں آئی یا کوئی بات ابھی مبہم رہ گئی ہے یا غیر واضح ہے، یہ صرف ضد ہے، مخالفانہ ضد، اس کی اور کوئی حقیقت نہیں۔ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، حالانکہ انہیں یہی حکم ہوا تھا کہ وہ بندگی کریں اللہ کی، اپنی اطاعت کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے ایک اللہ کی بندگی کریں، حنفاء بالکل یکسو ہو کر بندگی ہو صرف اللہ کی، نفس کی بندگی نہ ہو، روپے پیسے کی بندگی نہ ہو، مفادات کی غلامی نہ ہو، ان سب سے آزاد ہو کر ایک رب کی بات ماننا زندگی کے ہر معاملے میں، یہ تھا مطلوب۔ یہی تعلیمات حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی تھی، تمام نبیوں کی، لیکن ان کو انہوں نے بگاڑ دیا اور اس کے اندر ابہام پیدا کیا اور اس کے اندر شکوک ڈال دیے، لیکن اب پھر یہ بات واضح ہو گئی ہے، اصل دین وہی ہے۔ حنفاء بالکل یکسو ہو جائیں اللہ کی طرف، وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ، اور نماز قائم رکھیں اور زکوٰۃ ادا کرتے رہیں، وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ، یہی ہے سیدھی ملت کا دین، یہی ہے راہ مضبوط لوگوں کی۔ دو انداز سے ترجمے کیے گئے، ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے، فی ناری جہنم خالدین فیہا، وہ جہنم کی آگ میں ہوں گے اور رہیں گے اسی میں، اولئک هم شر البریہ، یہ لوگ بدترین خلائق ہیں۔ اہل کتاب یہودی بھی آ گئے اس میں اور مشرکین بھی آ گئے، یہ وہ لوگ ہیں جو ثم رددناہ اسفل سافلین کے مصداق ہیں، جو پس نیچلوں میں سب سے نیچے گئے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس کے برعکس وہ لوگ کے جو ایمان لے آئیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جو کھلی نشانی آئی ہے رسول اور یہ کتاب، اس کو مانیں، وعملوا الصالحات، اور اچھے عمل کریں، ایمان کے عملی تقاضوں کو پورا کریں، اولئک هم خیر البریہ، یہ ہیں جو بہترین خلائق ہیں، مخلوقات میں سب سے بہتر، یہ نسل انسانی کے گلے سرسبد ہیں، حاصل انسانیت۔ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن، ان کا بدلہ ہے ان کے رب کے ہاں وہ باغات ہمیشگی کے رہنے والے، ہمیشہ رہنے والے، تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا، جن کے دامن میں ندیاں رواں ہیں اور وہ رہیں گے انہی باغات میں، انہی جنتوں میں ہمیشہ ہمیش۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہ ہے سب سے اونچا مقام، اللہ تعالی ہمیں اس میں سے حصہ عطا فرمائے۔ ذالک لمن خشی ربہ، خواہش تو ہے ہر شخص کی کہ یہ مقام حاصل کرے، اس کو ملتا ہے، یہ مقام اس کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرتا رہے، وہی بات آ گئی تقوی، تقوی کی زندگی جو گزارے گا اسے اللہ تعالیٰ یہ مقام عطا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر۔